نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المدثر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد مبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. آپ کو معلوم ہے کہ کچھ دنوں سے ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحییں بالکل آغاز میں آئیں اصلاً ان کا مطالعہ کر رہے ہیں. البتہ چونکہ وہ پھر ذرا بڑی صورتوں کا جز بن گئی لہذا ہم نے صرف ان کا مطالعہ نہیں کیا بلکہ پھر ان صورتوں کا بحیثیت مجموعی بھی مطالعہ کیا. سورہ علق کی 5 آیتیں لیکن اس کے بعد پھر 14 آیتیں اور ہیں. سورہ نون 7 آیتیں, اس کے بعد پھر جو ہے غالباً 45 آیتیں اور ہیں. سورہ مزمل کی 10 آیتیں, پھر 10 آیتیں اور ہیں. سورہ مدثر کی 7 آیات اور اس کے بعد پھر تقریباً 42 آیات اور, بلکہ شاید اور زیادہ ہیں, اس سے مجھے اس وقت مستحضر نہیں. سورہ مدثر کا ہم نے پچھلی مرتبہ آغاز کر دیا تھا. جو ابتدا میں آیتیں نازل ہوئی ہیں 4 وحی میں وہ 7 ہیں, لیکن ان میں سے 3 جو ابتدائی ہیں وہ اہم ترین ہیں, وہ بنیادی ہیں. اس اعتبار سے پچھلی مرتبہ بھی ہم نے ان پر اپنا وقت صرف کیا ہے, آج بھی ہمارا وقت اسی کے لیے وقف رہے گا. یا ایھا المدثر, اے لحاف میں کمبل میں کپڑے میں لپٹ کر لیٹنے والے صلی اللہ علیہ وسلم, قم فانذر, کھڑے ہو جاؤ اور خبردار کرو لوگوں کو. یہ میں عرض کر چکا ہوں تفصیل سے کہ دعوت نبوی کا یہ نقطۂ آغاز ہے. کوئی سیاسی مقصد, کوئی قومی مقصد, کوئی خلق خدا کی خدمت کا مقصد, کوئی نہیں. ویسے ان تمام کے لیے بھی کام ہوتے ہیں اور حرام نہیں ہوتے. اگر ایک قوم پر کوئی دوسری قوم آ کر حاکم ہو جائے, اس سے نجات حاصل کرنا بھی کرنے کا کام ہے, اور مسلمان بھی کریں گے تو یقین وہ کوئی غلط کام نہیں ہے. وہ جہاد فی سبیل الحریت ہے, جائز ہے. لیکن اگر ہم یہ دیکھنا حضور کی دعوت کیا تھی, تو وہ ان تمام چیزوں سے مبرہ ہے. اس کا ابتدائی نقطہ کیا ہے؟ انذار آخرت. میں بتا چکا ہوں کہ ایمانیات ثلاثہ میں سے اہم ترین تو ہے اللہ پر ایمان توحید کے ساتھ. نظری اعتبار سے, اصولی اعتبار سے,
منطقی اعتبار سے اصل ایمان ایمان باللہ ہے. یہی وجہ ہے کہ ایمان مجمل میں صرف ایمان باللہ کا ذکر ہے. کتنے حضرات کو آپ میں سے یاد ہو, میں سمجھتا ہوں کہ اکثر کو یاد ہوگی, آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. ایمان مجمل کے کیا اجمالی طور پر یہی ایمان ہے. ایمان مفصل میں پھر اور چیزیں آتی ہیں, آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. اب یہ مفصل ہوئی. تو اجمالاً نام ایمان نام ہے ایمان باللہ کا, یا ہم اسے توحید کہیں. لیکن قانونی اعتبار سے اہم ترین ایمان ایمان باللسانت ہے. رسول کو مانو گے تو ایک دائرے میں آ گئے اسلام کے دائرے میں, رسول کو نہیں مانو گے تو چاہے کتنے ہی بڑے موحد ہوں, اخلاق کی کسی بھی بلندی پر فائز ہو, روحانیت کا کتنا بھی بڑا مقام حاصل ہو, اسلام نہیں ہے. تو قانونی اعتبار سے ایمان کا دار و مدار ایمان بالرسالت پر ہے, عملی اعتبار سے ایمان کا دار و مدار ایمان بالآخرت پر ہے. اگر یقین ہو کہ مرنے کے بعد ہی اٹھنا ہے اور میری اس دنیا کی زندگی کے تمام معاملات کا حساب کتاب ہوگا اور پھر فیصلے صادر ہوں گے جزا و سزا کے, اور وہ یا جنت ہے ہمیشہ کے لیے یا دوزخ ہے ہمیشہ کے لیے, یقین ہو اس پر تب عمل درست رہے گا. میں وہ خطبہ پچھلی مرتبہ سنا چکا ہوں آپ کو, وہ تو آپ کو یاد ہو جانا چاہیے. ایسا خوبصورت خطبہ, ان الراعد لا یکذب واہلہ واللہ لو کذبت الناس جميعا ما کذبتکم ولو غررت الناس جميعا ما غررتکم واللہ واللہ الذی لا الہ الا ہو انی لرسول اللہ الیکم خاصتا والی الناس کافتا واللہ لتموتن کما تنامون ثم لتبعثن کما تستیقظون ثم لتحسبن بما تعملون ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا وانها لجنۃ المأوی او النار. یہ خطبہ سنتے پڑھتے ہوئے ذہن میں رکھیے, ابھی قرآن سرے سے ہے ہی نہیں, بہت چند آیتیں آئی ہیں نا, تو اصل لب نواب تو یہ ہے, اس میں توحید پر اتنا زور نہیں ہے. ایک آیت میں توحید اور رسالت جو دونوں کو جمع کر دیا, واللہ الذی لا الہ الا ہو انی لرسول اللہ الیکم خاصتا ویلی الناس کافتا, اور پانچ جملے پھر آ رہے ہیں آخرت پر, خدا کی قسم تم سب پر موت وارد ہوگی جیسے کہ روزانہ رات کو سو جاتے ہو, پھر تمہیں اٹھا لیا جائے گا جیسے کہ روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو, پھر تمہارا محاسبہ ہوگا جو عمل تم کر رہے ہو اس دنیا میں اس کا, پھر جزا و سزا کے فیصلے, اور وہ کیا ہے, جزا ہے تو جنت ہمیشہ کے لیے, سزا ہے تو دوزخ ہمیشہ کے لیے. یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ ایمان اگر ہے یقین کے درجے میں تو عمل درست ہوگا, اگر یہ نہیں ہے تو اللہ پر ایمان بھی ایک منطقی فلسفیانہ ما بعد الطبعیاتی بحث بن کر جائے گی, ہے صفات ذات حق حق سے جدا یا عین ذات, لگے رہو اسی چکر میں. یہ اللہ کی ذات قدیم ہے, یہ کائنات حادث ہے, ربط کیا ہے, لگے رہی اے موٹی موٹی کتابوں کے انبار, وحدت الوجود وحدت الشہود سب بحث, ساری بحث. اقبال نے کہا, خوب کہا ہے, زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی, اور اب کیا ہے, فقط ایک مسئلہ ہے علم کلام. اسی طریقے سے آخرت کا یقین نہیں ہے تو ایمان بالرسالت کیا ہوگا, غلو ہوگا, اللہ سے ملا دیں گے, اللہ سے بڑھا دیں گے,
خدا جن کو پکڑے چھڑا لے, محمد محمد پکڑے چھڑا کوئی نہیں سکتا. کھانا رسولوں کا رتبہ خدا سے بڑھاؤ, ہاری نے بھی کہا تھا, مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہ, مومنوں کو تو سب چھٹی ہے جو جائے کرے. رسولوں کا رتبہ خدا سے بڑھا دے, اماموں کا رتبہ رسولوں سے بڑھا دے, جو چاہ کر. بس پھر عشق رسول اور عشق رسول اور نعتیں اور میلاد شریف اور عید میلاد النبی, یہ رہ جائے گا. ایمان بن رسالت کا مطلب یہ ہے, اللہ اللہ خیر سلی, اور مدینے کی گلیاں اور سر اور ہرا گنبد اور یہ اور وہ, اسی وجہ سے آخرت کا یقین ہے جو سوچنے پر مجبور کرتا ہے. یہی وجہ ہے اب تیسری بات جو میں نے بتائی تھی, اس گمان میں نہ رہیے کہ مسلمانوں میں ایمان بالآخرت ہے, نہیں ہے. میں نے آپ کو گنوائے انحراف. ایمان بالآخرت کی ایک نفی تو وہ ہے جو کہ کفار کرتے ہیں, یا مادہ پرست یا دہریت جنہیں ہم کہتے ہیں, دہری نہیں نہیں کوئی زندگی نہیں ہے اور بس یہی زندگی ہے. جس زمانے میں قرآن نازل ہوا ہے اس بات کے قائل لوگ بہت کم تھے, قرآن مجید میں ان کا ذکر موجود ہے سورہ مومن میں. ان کا قول ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین, نہیں ہے ہماری کوئی زندگی سوائے اس دنیا کی زندگی کے, ہم خود ہی زندہ رہتے ہیں خود ہی مرتے ہیں, کوئی جلانے والا نہیں کوئی مارنے والا نہیں, اور ہمیں دوبارہ اٹھایا جانا نہیں ہے. وہ تو اور بے شمار مقامات پر آخرت کا انکار, کھلا انکار وہ کرتے تھے, لیکن اس کے ساتھ یہ بھی وما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر, ہم ہلاک ہوتے ہیں گردش افلاک سے. یہ دہریت مٹیریلزم ایک تو یہ آ گئے جنہوں نے اس سے انکار کر دیا. ذرا پیچھے ہٹے, ارے آخرت تو ہے لیکن ہمیں بچانے والے وہاں موجود ہیں, چھوٹے چھوٹے خدا ہیں نا جو ہم نے پال رکھے ہیں, انہیں ہم چڑھاوے چڑھاتے ہیں, ان پر سب کچھ کرتے ہیں, کس لیے؟ ہاؤلائے شفا عند اللہ, وہ ہمیں بچا لیں گے چھڑا لیں گے. ایک فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنا کر آلیہ بنا لیا, لات عزا منات, ایک فرشتوں کو کیونکہ وہ مختلف جو کائنات کے کام ہیں ان کے اوپر معمور ہے اللہ کی طرف سے, انہوں نے ان کو دیوتا بنا لیا, لہذا ہمیں چھڑا لے, لہذا خوف ختم ہو گیا. جب تک کہ آخرت کا خوف نہ ہو. وہ میں پچھلی مرتبہ یاد کرتا تھا, مجھے یہ الفاظ یاد نہیں آئے تھے, اب جو میری یادداشت ہے وہ متاثر ہو رہی ہے تیزی کے ساتھ. سیاں بے کوتوال, اب ڈر کس کا ہے؟ یہ ہماری بوری جو ہے وہ یو پی کا مغربی اور مشرقی پنجاب کا شرقی حصہ جو ہے, سیاں یہ میرا محبوب شوہر کو بھی کہتے ہیں سیاں, سیاں بھائی کوتوال, اب میرا شوہر ہی کوتوال بن گیا ہے شہر کا, تو مجھے ڈر کس کا ہے؟ کون مجھے پکڑے گا؟ کون مجھے سزا دے گا؟ تیسرے نمبر پر آتے ہیں تو اپنی کچھ نسبتیں ہیں جس کی وجہ سے ہم تو ابراہیم کی نسل سے ہیں, ہم تو اسرائیل کی اولاد ہیں, بنو اسرائیل ہیں, ہم تو اللہ کے چہیتے ہیں, لاڈلے ہیں, نانو ابنا لائے واہ باؤ, ہم تو محمد کی امتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں تو اول تو آگ چھو نہیں سکتی, چھوئے گی تو گنتی کے چند دن. خوف کہاں گیا؟ ایمان بلا آخرہ نفی ہو گئی, زیرو سے ضرب کھا کر زیرو ہو گیا. اس سے بھی آگے ایک فلسفہ گھڑا کچھ لوگوں نے, جو خاص طور پر مرفع الحال دولت مند, اللہ نے ہمیں دنیا میں دولت دی ہے, حیثیت دی ہے, وجاہت دی ہے, اقتدار دیا ہے, طاقت دی ہے, تو اللہ معاذ اللہ جاہل تو نہیں ہے نا,
اس نے آخر ہمارے اندر کوئی اچھائی دیکھی ہے تبھی دی ہے نا، یوں ہی تو نہیں دی. تو ہم اگر اللہ کے محبوب ہیں کہ اس نے ہمیں دیا یہ سب کچھ تو آخرت میں بھی دے. یہ دلیل دنیا کی رفع الحال. سورہ کاف کا چھٹا رکو اس پہ بہت اہم ہے، بہت اہم، بہت اہم. کہ دو دوست تھے، ایک کا بہت دولت مند تھا، دو باغ تھے اس کے انگوروں کے، اور باغوں کے گرد جو ہے باڑ لگا رکھی تھی اس نے کھجوروں کے درختوں کی، تاکہ اگر تیز ہوا آئے تو کھجوروں کے درخت جو ہے وہ باڑ کی طرح انہیں روکے. ظاہر بات ہے کہ جو انگور کا پودا ہوتا ہے نازک ہوتا ہے. پھر ان دونوں باغوں کے درمیان کھیتی بھی تھی، اجناس بھی پیدا ہو رہی، اور ان کے مابین چشمہ چل رہا تھا، اریگیشن کا نظام بھی تھا. دوسرا شخص جو تھا وہ دنیاوی اعتبار سے اس کا کوئی مقابل نہیں تھا، بندے مقابل نہیں تھا، اللہ کا بندہ تھا، عارف تھا، مومن تھا. وہ کچھ سمجھا رہا ہوگا اسے، جواب میں اس نے کہا انا اکثر من کا معلوم واضح نفر آ گئے. کیا تم مجھے سمجھا رہے ہو؟ تم اپنی حیثیت دیکھو، تم جوتیاں پٹخارتے ہو، میرے پاس دولت ہے، حیثیت ہے، وجاہت ہے. اور کانا لہو صبر، اس کے پاس اللہ کی اولاد بھی اسے بہت دے رکھی تھی. اور یہی گفتگو کرتے ہوئے باغ میں داخل، باغ سرسبز و شاداب، ہر طرف جو ہے بہت عمدہ منظر. تو وہ جو شراب کا نشہ دو عطشہ ہو گیا، داخل ہوتے کہتا ما ظن ساعتک قائمتن. اول تو مجھے کوئی یہ نہیں، میں نہیں جانتا کہ قیامت آئے گی، میں نہیں سمجھتا، یہ تمہارا خواب کا ڈھکوسلا ہے. وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنْقَلَبًا. اور اگر میں لوٹائی دیا گیا اپنے رب کی طرف، اگر ایسا ہو ہی گیا جو تم کہہ رہے ہو، اب میں تو مانتا نہیں، بالفرض ہو گیا، تو وہاں مجھے اس سے بھی زیادہ میں دے گا اللہ. دیکھیے پھر اس سے بھی آگے آئیے، اللہ تو غفور ہے، رحیم ہے، بخشنے والا ہے. سیغفر لنا، اللہ بخش لے گا. اس پر پوری سورت ہے قرآن میں، سورہ انفطار جو پوری اس پر ہے. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان، تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا ہے اپنے بزرگ رب کے بارے میں؟ الذی خلقک، جس نے تمہیں پیدا کیا، فسواک، فعدلک، فی ای صورۃ ما شاء رکبک، کلا بل تکذبون بالدین. دیکھو یہ جو تم نے گھڑ لیا ہے کہ اللہ بخش دے گا، جی بخشنے والا ہے، بخشنے والا ہے، یہ تم دین کا انکار کر رہے ہو. وہ تو کہہ رہا ہے وہ دین کا وقت آ کر رہے گا، مالک یوم الدین، قیامت کے دن کا انکار کر رہے ہو. یہ سارا کیا اللہ تعالیٰ نے صرف فراڈ کے لیے تمہیں بتایا ہے؟ کوئی ڈرامہ کرے گا اللہ تعالیٰ؟ اگر جزا و سزا نہیں ہے تو پھر اس کائے کے لیے. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ. جبکہ ہم نے تمہارے اوپر مقرر کر رکھے ہیں دو فرشتے جو لکھ رہے ہیں تمہارے اعمال. کس لیے؟ اللہ تعالیٰ کو کوئی ریسرچ تھیسس لکھنا ہے؟ معاذ اللہ، سنو معاذ اللہ، تمہارا حساب ہونا ہے. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، تم جو کچھ کرتے ہو وہ ان کے علم میں. تو یہ جو ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کے اس جزا و سزا کا انکار ہے. تو یہ انکار کی مختلف صورتیں ہیں، اور آخر میں نے بتایا تھا اس سے تو شاید ہم میں سے کوئی بھی اس سے باہر نہ ہو سکے. ان نظن الا ظنا وما نحن بمستيقنين. ہمیں کچھ گمان تو ہوتا ہے نبی جو آپ فرما رہے ہیں،
دیر از سم سینس ان اٹ, معلوم ہوتا ہے واقعی بات معقول ہے. گندم سے گندم پیدا ہوتی ہے, جو سے جو, تو نیکی کا بدلہ اچھا ملنا چاہیے اور برائی کا برا سزا ملنی چاہیے. یہ عقل کا تقاضا ہے, منطق کا تقاضا ہے. وما نحن بمستقرین, یقین نہیں قائم ہوتا, اور یقین نہیں ہوگا تو عمل درست نہیں ہوگا. بات ختم. یہ سب کچھ میں نے اس لیے بتایا ہے کہ یہ وعدے ہو جائے, اگر اللہ کو توفیق دے دے, جس کی مجھے آپ میں سے اکثر سے کوئی توقع نہیں ہے. بہت تلخ بات کہہ رہا ہوں, آپ سنی مسلمان ہیں, سننے کے لیے آ جاتے ہیں دور دور سے, اور اکثر و بیشتر سن سن کر سن ہو چکے, زندگی میں کوئی تبدیلی کرنے کو تیار نہیں. پر نالا وہیں گرا جہاں گر رہا ہے. ٹھیک ہے, قرآن مجید میں بار بار کہا جاتا ہے تنتظروا انی معکم من المنتظرین. ٹھیک ہے, انتظار کرو, ہم بھی انتظار کر رہے ہیں, ہمیں اپنا سے کام کرنا ہے. اے بنو علی مکانتکم انی عامل, تم جو عمل کر رہے ہو کر رہے ہو, میں جو عمل کر رہا ہوں کرتا رہوں گا, آخری سانس تک کرتا رہوں گا, باقی تمہیں اپنا جواب اللہ کے ہاں دینا ہے. میں آپ پر نگران نہیں ہوں. وما انت علیہم بمسیطر, بہرحال نوٹ سے کرنے کی بات ہے, اگر اللہ یہ ہمت دے دے کہ اس کام میں لگنا ہے تو پتہ ہونا چاہیے نقطہ آغاز کیا ہے, اور نمبر دو پتہ ہونا چاہیے کہ ہدف کیا ہے. یہ ہے دوسری بات جو تیسری آیت میں آ گئی. وربک فکبر, اپنے رب کی کبریائی کا اعلان کرو, اور اعلان نہ کرو قائم کرو, رب کو بڑا کرو, رب کی بڑائی کو منواؤ, رب کی بڑائی کو نافذ کرو. اللہ ہے سب سے بڑا, اور پوری کائنات میں اسی کا حکم ہے. زمین پر فساد ہے, یہ آدم اور اس کی ضروریت کو اللہ نے خلافت کا مقام دیا تھا, اس کی بنا پر یہاں فساد ہے, بغاوت ہے, فتنہ ہے, قانون اللہ کا نہیں ہے. اور آج کی تو یہ ہدایت جو ہے گمراہی انتہا کو پہنچ چکی ہے. اصولاً یہ بات طے کر لی گئی کہ خدا کا اور کسی خدائی حکم کا اور خدائی ہدایت کا امور ریاست سے کوئی تعلق نہیں. اللہ کو مانتے ہو, ٹھیک ہے جاؤ مسجد میں جا کے نماز پڑھ لیا کرو, مندروں میں جاؤ اور اپنے بتوں کو ڈنڈوت کر لو, سینیگوگ میں جاؤ, چرچ میں جاؤ, گھٹنے ٹیک کے دعا کر لو, اللہ اللہ بس. باقی ہماری ریاست, ہمارا قانون, ہمارا دستور, ہمارے معاشی معاملات, ہمارے سماجی معاملات, کوئی سروکار نہیں. یہ بغاوت جس انتہا کو اب پہنچی ہے پوری تاریخ انسانی میں نہیں تھی. جیسا کہ میں نے بتایا, وہ یہی کہتے تھے نا کہ ہمارے بچانے والے کچھ ہیں. خدا کا انکار نہیں تھا, خدا کے حاکم ہونے کا انکار نہیں تھا, خالق ہونے کا انکار نہیں تھا. ولا انسالتا ہوں من خلق السماوات والارض لا یقولن اللہ, اے نبی اگر آپ ان مشرکوں سے پوچھیں گے کس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو, کہیں گے اللہ نے کیا. اللہ کے خالق ہونے میں وہ کسی کو ساجد نہیں مانتے تھے, لیکن بادشاہ ماننے کو تیار نہیں. ہم خود اپنا قانون بنائیں گے, ہم عاقل ہیں, بالغ ہیں, ذرا ہماری اچیومنٹس دیکھو, سائنس میں ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں, ہم نے اس کائنات کے سربستہ رازوں کو کھولا ہے, ہم نے اس کائنات کے اندر جو نیچرل فورسز ہیں ان کو پہچانا ہے, ان کو استعمال کرنا ہے. بجلی تو پہلے بھی تھی, استعمال نہیں ہو رہی تھی, آگ پہلے بھی ہو سکتی تھی, استعمال نہیں ہو رہی تھی. یہ ساری چیزیں جو ہے انسان نے
تو اس اعتبار سے ہم اپنا قانون بنانے میں مجاز ہیں چاہے بنائیں. اس معاملے میں پہلی بات یہ, اب دیکھیے نیکی کے کام کرنے اٹھتے ہیں, اچھا جی ایک مدرسہ بنا دیجیے وہاں بچے جو ہیں قرآن سے پڑھیں, ٹھیک ہے نیکی کا کام ہے, برا تو نہیں ہے, لیکن یہ وہ کام نہیں ہے جس کے لیے کہ حضور بھیجے گئے, یہ کام نہیں ہے. کوئی اور خدمت خلق کا کام کر دیجیے جی, یتیموں بیواؤں اولڈ ایج والے لوگوں کو جنہیں گھر والے جو ہیں مصیبت سمجھتے ہیں, نوجوان میاں بیوی جو ہیں وہ تو سمجھتے ہیں کہ یہ خام خواہ کو بوڑھے جو ہیں بڑھ بڑھ کرتے رہتے ہیں بیٹھے ہوئے, ہمارا جینا حرام کیا ہوا, انہیں کہیں ڈپازٹ کرو کسی اولڈ ہاؤس کے اندر. ٹھیک, اور پچھلے زمانے میں ہوتا تھا کہیں کنواں کھودوا دو, کہیں پل بنوا دو, سرائے کھود دو, سرائے ایک مسافر آئے جو بھی آئے گا وہاں پر آ کر اسے دال روٹی مل جائے گی, چارپائی مل جائے گی وداؤٹ اینی چارجز. دھرم سرائے اس کو کہتے ہیں, دھرم سرا, دھرم مذہب, مذہبی سرائے ہے یہ, اس میں کوئی کاروبار نہیں. نہیں, حضور کا کام وہ ہے انذار آخر سے شروع ہو کر سیدھا تیر کی طرح تکبیر رب کی طرف جائے. یہاں لفظ جان لیجئے تکبیر کیسے کس کو کہتے ہیں, تکبیر کے لفظی معنی ہے بڑا کرنا. ہم نے سمجھا تکبیر کے معنی اللہ اکبر کہنا, یہ کہنا بھی تکبیر ہو گیا, اس میں کوئی شک نہیں, اعلان تو کیا نا ہم نے یہ اعلان تو کیا کہ اللہ سب سے بڑا ہے, ایک درجے میں یہ بھی تکبیر ہے. یہ تکبیر کیا, بڑا مانو اس کو, بڑائی منواؤ اس کی, بڑائی قائم کرو اس کی. عربی کا ایک کام جو ہے مقولہ ہے, کبرنی موت الکبرا, کبرا کبرا یو کبرو تکبیر, تکبیر سے یہ فعل ماضی ہے. کبرنی موت الکبرا, جب بڑے لوگ جو تھے حقیقت میں بڑے, جب وہ فوت ہو گئے تو اس سے میں بڑا بن گیا, اب میں چھوٹا تھا, میں بڑا نہیں ہوں, لیکن بڑوں کی وفات پا جانے کے بعد اب وہ بڑائی میرے پاس آ گئی. کبرنی موت الکبرا, تو کبرا یو کبر تکبیر, سنگرا یو سنگر تصغیرا, کسی کو چھوٹا کرنا, اس میں تصغیر کتاب سے کتاب چاہ, یہ ہے اصل میں ہدف. چنانچہ سورہ بنی اسرائیل کے آخری الفاظ بھی یہی ہے, وربکبر ہو تکبیرا, الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا, اسے بڑا کرو جیسے کہ بڑا کرنا ہے. اب اس میں بھی میں چاہتا ہوں کہ چند اصطلاحات اور بھی ہیں اسی مفہوم کی, وہ سامنے آ جائے تاکہ آپ کو قرآن کی بات کو سمجھنے میں مدد ملے, کانسیپٹ کلیئر ہو جائے. اس کے لیے ایک لفظ آیا ہے اقامت الدین, دین کو قائم کرو. دین کیا ہے, سورہ شورا کی ایک آیت جو ہے آیت نمبر 13, انتہائی اہم آیات میں سے قرآن کی, شرع لکم من الدین, شرع لکم خطاب کن سے ہے, مسلمانوں سے, جمع کا صیغہ ہے, اتنی عربی تو فہم ہے نا, شرع لکم من الدین, اے مسلمانوں تمہارے لیے ہم نے وہی مقرر کیا ہے دین میں, ما وصینا بہ نوحا, ما وصا بہ نوحا, جس کی وصیت ہم نے کی تھی نوح کو, والذی اوحینا الیک, اور اب یہاں مطلب کی ہٹ کر, اب واحد کا صیغہ, اور وہ جو ہم نے وحی کیا ہے محمد آپ کی جانب صلی اللہ علیہ وسلم, وما وصینا بہ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ, اور جس کی وصیت ہم نے کی تھی ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو,
یہ ہے پانچ جن کے بارے میں اجماع ہے، اولو العزم من الرسل، رسولوں میں اولو العزم، وَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ اولو العزم من الرسل، تو اے محمد صبر کیجیے جیسے کہ ہمارے بہت ہمت والے جو اونچے درجے کے جو رسول تھے انہوں نے صبر کیا تھا. وہ پانچ ہیں، نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہ وسلم. لیکن اس آیت سے جو بات معلوم ہوئی وہ یہ کہ ان سب کا دین ایک ہے، عجیب بات ہے، سوچیے دین ایک ہے. اب اس پر مفسرین نے بڑی بحثیں کی، شریعتیں تو ان کی جدا ہے، دین ایک ہو گیا یہ کیسے؟ معلوم ہوا کہ جو چیز ان میں سب میں مشترک ہے وہ کیا ہے؟ اللہ حاکم، رسول اس کا نمائندہ، ان دونوں کی اطاعت پر پورا نظام زندگی مرتب کیا. تو اصول جو ہے رہا اللہ کی حاکمیت، رسول اس کے نمائندے کی حیثیت سے واجب الاطاعت. اب اس کے نیچے شریعت جو ہے اللہ نے حضرت نوح کو کچھ اور دے دی تھی، اس کا ہمارے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے. حضرت موسیٰ کو دی تھی، وہ ہمارے پاس ریکارڈ ہے، دی موزائک لا، تورات کا قانون. اور سورہ مائدہ میں فرمایا لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا، تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے ایک ایک شریعت اور ایک ایک منحاج مقرر کر رکھا ہے. شریعت موسوی تھی تو شریعت موسوی کی پابندی جو تھی وہی دین اللہ تھا. اب محمد کا دور ہے تو محمد کی شریعت کی پابندی کا نام ہی دین اللہ ہوگا. لیکن جو چیز مشترک ہے وہ کیا ہے؟ اصول یہ ہے، حاکم اللہ اور اس کا نمائندہ اللہ کا رسول. اب فرمایا ان اقیم الدین، اب یہاں پر خطاب پھر جمع کے سیزے میں آ گیا. پہلے سے جمع تھا، شرع لکم من الدین ما وصا به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، ان اقیم الدین جمع کے سیزے، قائم کرو اس دین کو، یعنی اس اصول پر پورا نظام زندگی استوار ہو جائے. سیاست ہو تو اسی کے تابع، معیشت ہو تو اس کے تابع، معاشرت ہو تو اس کے تابع، دیوانی قانون ہو تو اس کے مطابق، فوجداری قانون ہو تو اس کے مطابق، پوری زندگی. یہ ہے دین کی اقامت، دین کو کھڑا کرنا. ولا تتفرقوا فیہ، یہ کیوں آیا لفظ؟ فیہ، اس دین میں تفرق نہیں ہونا چاہیے، اس اصول میں تفرق نہیں ہونا چاہیے. ہاں، جیسے شریعت موسوی اور شریعت محمدی میں فرق ہو گیا، دین تو ایک ہے ان کا، موسیٰ کا اور عیسیٰ کا اور محمد کا، شریعت میں فرق ہو گیا، ایسے ہی دین ایک ہے لیکن مسلک حنفی، مسلک مالکی، مسلک شافعی میں فرق ہو گیا، کوئی فرق، کوئی فکر نہیں. اصول وہی ہے، اللہ کا حکم، اللہ حاکم اور اللہ کا رسول فیصلہ کن. اب ان کے اقوال سے، قرآن سے، احادیث سے استنباط کیا حضرت امام ابو حنیفہ، ان کے شاگردوں نے اسی سے استنباط کیا، امام مالک نے، پھر امام شافعی نے، پھر امام احمد ابن حنبل نے وغیرہ. تو یہ شریعت میں فرق ہو جانے کی وجہ سے کوئی روکتا نہیں ہے، یہ اختلاف، اس کے بارے میں کہا گیا کہ اختلاف امتی رحمت، کشادگی پیدا ہوتی ہے اس سے. کسی ایک جگہ پر اگر مسلک حنفی تنگ پڑ جائے تو کسی دوسرے مسلک میں راستہ نکال لو. کوئی مولوی نہیں مانے گا اس کو، کوئی حنفی نہیں مانے گا، اسے کفر کے درجے میں سمجھتے ہیں، نہ بس ایک امام کی تقریر. اور ایک مسئلے میں انہی حنفیوں کے اتنے بڑے امام مولانا شفیع علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فقہ مالکی سے لیا قرض ایک معاملہ. آپ حیران ہوں گے مسئلہ کیا تھا. فقہ حنفی کی روح سے اگر کسی خاتون کا شوہر گم ہو جائے
امریکہ گیا تھا, اس کے بعد کوئی خبر نہیں, پتہ نہیں پہنچا نہیں پہنچا, درمیان میں غرق ہو گیا, وہاں پہنچا تو کیا ہوا, مر گیا. اب وقت پر گزر رہا ہے, وقت گزر رہا ہے, وقت گزر رہا ہے. سوال پیدا ہوا کہ یہ عورت جو ہے کب تک اس کے نکاح میں بیٹھی رہے. ناؤ پریپیئر فار دی شاک, جن لوگوں کے علم میں نہیں ہے انہیں شاید رش آ جائے گا. فقہ حنفی کا مسئلہ 90 برس تک انتظار کرے. پتہ نہیں کیا ہوا. میں نے تو یہ تعبیر کی ہے کہ کہیں 9 لکھا ہوا ہوگا, اس میں کہیں مکھی آ کے کوئی گڑبڑ کرے گی, وہ 90 بن گیا. ورنہ کوئی عقل کے عقل عام ابو حنیفہ جیسا شخص, قاضی ابو یوسف, امام محمد شیبانی, ہاؤ کم 90 برس انتظار کرے. لہذا لینا پڑا امام مالک سے 6 برس. ہی ول ہیو ٹو ویٹ فار 6 ایئرس. اگر 6 سال تک کوئی خبر نہیں آئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کے نکاح سے وہ آزاد ہو گئی ہے, اب وہ اور نکاح کر سکتی ہے. تو یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ مسالک ہمارے جو ہیں یہ کوئی ابدی نہیں ہے. ابدی اللہ کی کتاب, اس کے رسول کی سنت. مسالک انہی میں سے نکلے ہوئے ہیں, انہوں نے ہی اسے استدلال کیا ہے انہی سے, لیکن اس میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن کتاب اور سنت میں اختلاف نہیں ہوگا, اصول میں نہیں ہوگا, کہ فیصلہ ہوگا اللہ کی کتاب سے اور اس کے رسول کی سنت سے صلی اللہ علیہ وسلم. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, دین کے معاملے میں تفرقہ نہ ہو, شریعت کے معاملے میں اختلاف ہو جائے کوئی بات نہیں, ہاتھ یہاں باندھ لیے, یہاں باندھ لیے, یہاں باندھ لیے, کونے چھوڑ دیے, 4 تو ہے نا لیول, یہاں پھر اور نیچے, پھر ناف کے بھی نیچے, اور پھر جو ہے کھول دیے, ٹھیک ہے چاروں جائز لا حرج, اور چاروں جو ہے وہ یقیناً کسی نہ کسی حضور کی حدیث پر اور آپ کے عمل پر مبنی ہے. معلوم ہوتا حضور نے ہی اس کے اندر ورائٹی رکھی ہے, تو کیا آپ کو کیا اعتراض ہو, کوئی حرج نہیں. تو شریعت کے اندر اختلاف کا ہو جانا یہ کوئی بری بات نہیں ہے, دین میں نہیں ہوگا, یعنی اصول یہ رہے گا, حاکمیت اللہ کی اور رسول اس کا نمائندہ. لہذا اللہ کی کتاب اور رسول کی سنت پر سارا نظام تعمیر کیا جائے. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, اس کے علاوہ پھر مدنی صورتوں میں آئی اصطلاحات. 3 دفعہ یہ لفظ آئے قرآن مجید میں حضور کے لیے, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ, وہی اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا اور دین حق دے کر تاکہ غالب کرے اسے پورے کے پورے دین پر. غلبہ دین, یہ تیسری اصطلاح ہو گئی, اسلام غالب ہوگا, یعنی اسلامی احکام سپریم ہوں گے. کتاب و سنت ول بی دی سپریم لا آف دی لینڈ, غالب. تو حضور کا تو بیسن کا مقصد ہی ہے نیوز سے رہوں والا دین کلے. اور یہ آیتیں جہاں بھی آئی ہیں پھر آگے پیچھے قتال کی آیات ہیں, نظام قائم کرنے کے لیے تو جنگ بھی کرنی پڑے گی, اس کے بغیر نہیں ہوگا, جانیں دینی پڑیں گی, کم سے کم یک طرفہ جنگ تو کرنی ہوگی, اگر 2 طرفہ نہیں. اس سے کیا مراد ہے میری, اس سمجھ لیجیے, 2 طرفہ جنگ وہ ہے جو حضور نے کی صلی اللہ علیہ وسلم, یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, قتل کرتے بھی ہیں قتل ہوتے بھی ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ نکلے, آپ نے مطالبہ کیا, 1 لاکھ کا جلوس لے کر آپ آ گئے, آپ نے گھیراؤ کیا ایوان صدر کا, یہ چیزیں مانو, ڈکلیئر کرو آج ورنہ ہم بیٹھے ہیں, اب گولیاں چلیں گی,
آرمی آپ پر فائر کرے جانے دینے کو تیار ہو جائے, باغی نہیں پیچھے نہ ہٹے. اب یہ یک طرفہ جنگ ہے, اپنی جان دینے کو تیار لیکن ان کے اوپر گولی نہیں چلائیں گے. یہی کام لاہور میں ہوا تھا, آپ میں سے بہت ہوں گے تو شعور کی بات نہیں ہوگی, 1977 تو 32 سال ہوئے. لیکن یہ کہ پہلے تو فوج فائرنگ کرتی رہی, بہت سے لوگوں نے جانے دی, آخر میں بریگیڈیئر محمد اشرف گورنر لاہور میں تعینات تھے, انہوں نے کہہ دیا کہ اب ہم آئندہ مزید فائر نہیں کریں گے. بھٹو صاحب نے چند دن پہلے کہا تھا ٹیلی ویژن اسکرین پر, اب بھی مجھے یاد ہے, میں نے وہ نقشہ دیکھا تھا, اپنی کرسی کی دونوں ہتھیاں پکڑ کر مضبوط, میری کرسی بہت مضبوط ہے, ان ہنگاموں سے اور ان مظاہروں سے میری حکومت نہیں بدل سکتی. لیکن جب بریگیڈیئر محمد اشرف گوندل کھڑا ہو گیا, دو اور کھڑے ہو گئے, اسے میسج پہنچ گیا فوج تمہارا ساتھ نہیں دے گی, تو اب کہاں رہی کرسی؟ لہذا بلانا پڑا, پی این اے کی لیڈرشپ کو بلایا, مذاکرات کیے اور طے ہو گیا تھا معاملہ. یہ تو ضیاء الحق نے جو ہے اتنے عرصے میں دلیا یا حلوہ پکا لیا تھا اور اسے طے کر لیا تھا کہ میں نے حکومت اپنی قائم کرنی ہے, ادر وائز اگریمنٹ ہیڈ بین ریچڈ کہ دوبارہ انتخاب ہوگا. بس یہ مطالبہ تھا, پی این اے کا مطالبہ یہی تھا کہ تمہارے اس انتخابات میں ریگنگ ہوئی ہے, اب دوبارہ انتخابات ہو لیا. تو اس کے بعد کسی بادشاہ کی ضرورت نہیں تھی, خطر نہیں تھی, بالکل نہیں تھی, لیکن وہ طے کر چکا. بہرحال اس کے بغیر, جہاں دیے بغیر ناممکن ہے اللہ کا دین قائم کرنا. کیوں؟ دین نام ہے نظام کا, نوٹ کر دیجئے, نظام ایک جگہ پر دو نہیں ہو سکتے. مذہب 100 بھی ہو سکتے ہیں, سمجھ میں بات؟ نظام یا ڈیموکریسی ہوگا تو بادشاہت کیسے ہوگی, اور بادشاہت ہوگی تو ڈیموکریسی کی کیا بنی؟ کیپٹلزم ہے تو پھر کمیونزم کیسے ہوگا, کمیونزم ہے تو کیپٹلزم کیسے ہوگا؟ اگر کیپٹلزم کو اکھاڑ کر پھینکیں گے نہیں تو کمیونزم نہیں آ سکتا, بادشاہت کو اکھاڑ کر پھینکیں گے نہیں تو جمہوریت نہیں آ سکتی, غیر اسلام کے نظام کو اکھاڑ کر نہیں پھینکیں گے تو اسلام نہیں آ سکتا. اور نظام کے ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں, لوگوں کے مفادات ہوتے ہیں. اگر آپ اسی لیے آپ کے ہاں بہت عام اسٹیٹس کو, جن لوگوں کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں نظام کے ساتھ, وہ چاہتے ہیں کہ نظام ہمارا جو کا تو قائم رہے, اسے کوئی نہ چھیڑے, اسٹیٹس کو, کیونکہ یہ نظام چاہتا ہے تو ہمارے مفادات چاہتے ہیں, مقابلہ ہوگا, تصادم ہوگا. اور چونکہ وہ حکومت میں بیٹھے ہوں گے, ان کے پاس اختیارات ہوں گے, فوج ہوگی, مارے گے, مارو. اگر سینکڑوں صحابہ نے جام شہادت نوش کیا تو ہم اگر ہزاروں کی تعداد میں اگر جام شہادت نوش کریں تو کون سی بڑی بات ہے؟ بہرحال نقطۂ آغاز نبی کی دعوت کا انذار آخرت, اور اس کا یقین جتنا گہرے سے گہرا ہوگا اتنا ہی امکان ہوگا, تبھی تو آدمی جان دینے کو تیار ہو جائے گا, تبھی تو آدمی تن من دھن لگانے کو تیار ہو جائے گا, تبھی تو آدمی فاقے کرنے کو تیار ہو جائے گا. ورنہ وہ ایمان والا یقین والا پہلو جو ہے اگر کمزور ہو تو کاہے کو آدمی فکر بول لے گا. ایک اور اصطلاح آئی ہے سورہ بقرہ سورہ المائدہ میں, وَقَاتِلُوا حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ, یہ بقرہ میں ہے, وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, یہ سورہ الانفال میں. اب ان مشرکوں کے ساتھ جنگ جاری رکھو یہاں تک کہ فتنہ اور بغاوت فرو ہو جائے, یہ بغاوت ہے. فتنہ و فساد, ظاہر الفساد فی البر والبحر, اللہ کی حاکمیت کی بجائے انسانی حاکمیت, بغاوت ہے اللہ کے خلاف. اکبر کے زمانے میں بیٹا کھڑا ہو جاتا کوئی بادشاہ کا دعویٰ لے کر تو بغاوت تھی کہ نہیں؟ بادشاہ حقیقی اللہ ہے, انسان نے کہا خود بغاوت.
جب تک یہ بغاوت فرو نہ ہو جائے اور دین واقعتا اللہ ہی کا نہ ہو جائے. اور اس میں مزید ایمفیسس, جب تک دین جب پورا کا پورا اللہ کے لیے نہ ہو جائے جنگ جانے. تو یہ چار اصطلاحات ہیں قرآن مجید کی. ربک فکبر, ان اقیم الدین, لیظہرہ علی الدین کلہ, یکون الدین للہ. چند منٹ اور لوں گا تاکہ یہ مضمون آج ختم کر لیں ہم. ایک اصطلاح آتی ہے حدیث کے اندر. حضور سے سوال کیا گیا کہ حضور, ایک شخص جنگ کرتا ہے مال غنیمت کی خواہش کی وجہ سے, ایک شخص جنگ میں جاتا ہے جہاد فی سبیل اللہ میں جا رہا ہے, لیکن یہ کہ دل میں اس کے جو ارادہ ہے اپنی شجاعت کے جوہر دکھانا چاہتا ہے. ایک شخص حمیت کی وجہ سے جنگ میں جا رہا ہے کہ ایک ایسے قبیلے کے خلاف مہم آپ بھیج رہے ہیں کہ جن سے ان کی خاندانی دشمنی چلی آ رہی ہے, تو آپ جائیں گے ان میں سے کون مجاہد فی سبیل اللہ ہے؟ آپ نے فرمایا کوئی نہیں. مجاہد فی سبیل اللہ صرف وہ ہے, وہ جنگ کرتا ہے صرف اس مقصد کے لیے, لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا, تاکہ اللہ کی بات سب سے اونچی ہو جائے. وہی تکبیر رب, اللہ اونچا ہو جائے, اللہ کی بات اونچی ہو جائے. اللہ تو اونچا ہے, اس وقت اللہ کی بات اونچی نہیں ہے. لَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ اور لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا. ایک اصطلاح ہے سابق نبی, حضور سے پہلے کے کون تھے, جو گویا کہ رسالت محمدی کا راستہ صاف کرنے کے لیے آئے تھے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. ان کا کیا فیس تھا, کیا تھی, کنگڈم آف ہیون آن ارتھ, آسمانی بادشاہت زمین پر. چنانچہ ان کے ہاں جو ہمارے ہاں سورہ فاتحہ کا مقام ہے, ان کے ہاں لارڈز پریئر کا مقام وہی ہے. بہت دفعہ سنا ہے یہ الفاظ, میں نے آپ کو بڑے پیارے ہیں, مجھے ان الفاظ کو ادا کرتے ہوئے بھی سرور محسوس ہوتا ہے. دائی کنگڈم کم, دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز. اے رب تیری بادشاہت آئے, تیری مرضی زمین پر بھی اسی طرح پوری ہو جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے. گویا کہ اللہ کی حاکمیت, اللہ کی بادشاہت. اسی اصطلاح کو پھر ہمارے ہاں ہندوستان میں دو بڑی شخصیتوں نے اختیار کیا. مولانا ابوالکلام آزاد نے 1913 میں بنائی تھی حزب اللہ, ایک پارٹی. اس کا نصب العین کیا تھا, حکومت الہیہ کا قیام. خیر وہ بہت سے اسباب, لمبی بات ہو جائے گی, وہ کچھ مایوس ہو گئے 8 سال تک 9 سال تک محنت کر کے, پھر انہوں نے اس کو طے کر دیا. ہی ڈن گیٹ دی ریسپانس, جو ان کو خیال تھا کہ انہیں ریسپانس ملے گا لوگوں کی طرف سے. پھر وہ آزادی کی جد و جہد, فریڈم اسٹرگل کے اندر کانگریس کے ساتھ شریک ہو گئے, ساری عمر اس میں لگا دی. تو مجھے جو دلچسپی ہوتی ہے, ہمیشہ میں کہتا ہوں میں ابوالکلام سے متفق ہوں یا ان کے ساتھ ایک تعلق رکھتا ہوں 1912 سے لے کر 1920 تک کا ابوالکلام, نائدر بیفور دیٹ نور آفٹر دیٹ. یہ حزب اللہ انہوں نے بنائی, بیعت کی بنیاد پر بنائی, اور اس کا کیا رکھا نصب العین, حکومت الہیہ کا قیام. یہ اب چونکہ عیسائیوں کی حکومت بھی تھی ہمارے یہاں, انگریز کون تھے, تو یہ اللہ کی حکومت کا لفظ ان کے لیے مانوس تھا. ڈیوائن کنگڈم, کنگڈم آف ہیون آن ارتھ. اور حضرت عیسیٰ کے مواعظ میں آتا ہے, ریپینٹ, لوگوں توبہ کرو, فائن دا کنگڈم آف ہیون از اٹ ہینڈ. اب آسمان کی بادشاہت آیا چاہتی ہے, یہ خبر تھی محمد رسول اللہ کی, جنہوں نے آ کر وہ آسمان کی بادشاہت قائم کی. پھر اس کے بعد 1941 میں مولانا سید ابوالعلا مودودی نے جماعت اسلامی قائم کی, پھر انہوں نے یہی رکھا, نصب العین
حکومت الہیہ کا قیام. لیکن اس کے کچھ عرصے کے بعد پھر جماعت نے حکومت الہیہ کا قیام قرآنی اصطلاح دی ہے نا, بائبل کی تو ہو گئی, کنگڈم آف ہیون دائی کنگڈم کم, لیکن قرآن میں تو نہیں ہے. قرآن میں تو چار بنے گنوائی, تکبیر رب, اقامت دین, اظہار دین الحق علی دین کلہ و یکون الدین کلہ للہ. حدیث میں پانچویں آ گئی, لیکون کلمۃ اللہ العلیا. لہذا پھر جماعت اسلامی کے دستور میں اور پھر ہمارے ہاں بھی ہم نے جس کو اختیار کیا ہے وہ لفظ ہے اقامت دین, ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فی. تو ہماری پچھلی روح کا حاصل کیا ہے, اگر کسی کے دل میں, میں معذرت چاہتا ہوں میں نے بہت سخت الفاظ کہے ہیں آپ لوگوں سے, لیکن یہ ہے کہ ایک حد ہوتی ہے, ایک نوارا تل تربیزن جو ذوق نغمہ کمیابی, ایک وقت آتا ہے کہ آدمی دیکھتا ہے کہ میری بات جو ہے وہ تو کسی کے سمجھ میں نہیں آ رہی, شاید تلخ انداز میں بات کی جائے تو شاید لگے جا کر بھی. بارہ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے, ہمت دے کہ آپ اس کام کو اپنی زندگی کا اپنا اوڑھنا بچھونا بنائیں, اس کو نصف العین بنائیں, اور اس کے لیے تل من دھن لگانے کے لیے تنظیم میں شامل ہوں. اور خاص طور پر آج جو میں نے یہ بات کہی ہے, یہ جو تین مرتبہ قرآن میں حضور کے لیے آیت آئی ہے, الفاظ آئے ہیں اور کسی رسول کے لیے نہیں آئے, اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت نامی میرا کتاب ہے, اس میں 24 صفحے کا ایک مقالہ صرف اس آیت پر ہے, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.